پارک میں اسلام آباد پولیس آئی ہوئی ہے بھائی اور یہ خان صاحب کے دوشا خانے کیس میں گرفتاری کے سلسلے میں آئے ہیں اور اس ٹائم بڑی تعداد جو سی ہے وہ زمان پارک میں اب لوگوں کی اکٹھی ہونی شروع ہو گئی ہے اور پولیس کو جو ہے نا منع کر دیا گیا کہ آپ اپنی لمٹ جو نا وہ کراس نہ کریے گا ہماری جانوں سے